ये तो आ गए السلام جی رمضان کا استقبال ہو رہا ہے رمضان کے استقبال دیکھ رہے ہیں یہ فانوس ہے رمضان کے استقبال کے لیے اور پورا بازار جو ہے نا وہ سجا ہوا ہے اس ٹائم ہر دکان ہر منی گلی محلہ یہ دیکھوں گا سبزی والی کی شاپ دیکھیں ذرا یہ ذرا آگے چلتا ہوں وہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں آپ بڑی مزے کی پوری گلی جو ہے نا وہ سجی ہوئی ہے وہ دیکھیں اور یہ بازار اس سائڈ چلو آگے چلتا ہوں Thank you.
ڈاکٹر کو جیسا ڈاکٹر کو ٹھہرتا ہے نا ده دكتور تروح الهند الفيديو هروح الهند ايوه لا مباشر كمان احلى مسا عليك عندنا مليون يلا تلحق يلا يلا ايه ده ڈرائی فروٹ والی شاپ ہے ساری ڈرائی فروٹ دیکھ رہے ہیں یہ جو سہری کے لیے ساری روٹی یہ دیکھیں یہ سویٹس والا ہے سویٹس والا ہے پھر تفصیل ویڈیو بعد بنا کر دوں سارا اوپر اوپر کا ہے یہ والی یہ ڈرائی فروٹ والا یہ پوری ساری ڈرائی فروٹ کی شاپ ہے کھجوریں والا پڑی ہوئی ہے سارا یہ دیکھیں جوس والی شاپ Make a box.